چیئرمین بلدیہ کھاریاں شیخ محمد حفیظ نے اپنے عہدے کا چارج سنبھالتے ہی 5 جنوری کے دن کھاریاں کے عوام سے پہلے 100 دن میں صفائی، سٹریٹ لائٹس اور پینے کے پانی کے مسائل حل کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ شیخ محمد حفیظ نے عوام سے کیا وعدے کیے تھے اور ان وعدوں کا کیا بنا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ میں یہ اعلان کرتا ہوں کہ شہر کی صفائی، واٹر سپلائی کی بہتری اور سٹریٹ لائٹ کی بحالی میں انشاءاللہ 100 دن کے اندر اندر آپ کو واضح تبدیلی نظر آئے گی۔ جگہ جگہ لگے کوڑے کے ڈھیر شہر میں صفائی کے نظام کا منہ چڑھا رہے ہیں۔ جی ٹی روڈ، گلیانہ روڈ اور شہر بھر میں سٹریٹ لائٹس کا نظام آج بھی نہ ہونے کے برابر ہے۔ شہریوں کو پینے کا صاف پانی تو درکنار، گھریلو ضروریات کو پورا کرنے کے لیے بھی پانی دستیاب نہیں۔ پانی پینے کا جو ہے وہ بالکل بیکار ہے، اتنا گندا پانی آتا ہے کہ پی نہیں سکتا آدمی۔ باقی اس کے ساتھ کپڑے دھوئے وہ بھی نہیں صاف ہوتے صحیح، اصول تو یہ ہے۔ باقی جو ہے نا یہ بلدیا والے یہ صحیح صفائی نہیں کر رہے۔ بے شمار مسائل میں گھرے کھاریاں شہر کے منتخب نمائندے، اگر یہ چند بنیادی مسائل حل کرنے کا وعدہ پورا نہیں کر سکے تو پھر باقی مسائل کا کیا ہوگا؟ عوامی نمائندوں کو اس بات پر توجہ دینا ہوگی کہ مسائل وعدوں سے نہیں عمل سے حل ہوا کرتے ہیں۔ علی اکبر، نیوز الرٹ، کھاریاں۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے newsalert.com.pk۔